¡Gracias! Papá, está la vez. نصیر آباد، جعفر آباد اور صحبت پور کے تباہ کن سیلاب جگہ جگہ المناک کہانیاں۔ جنید شاہ کے قریب لاچار اور بیمار بیٹی کی حالت سے ماں پریشان، ماں چارپائی پر لیٹے بیٹے کو دکھاتے ہوئے رو پڑی۔ فالج کے مریضہ دکھیاری ماں کی ٹوٹی پھوٹی زبان میں مدد کی اپیل۔ اما